بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم, امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج کا کرتے ہیں ویلاگ سٹارٹ. آج میں آپ کو دکھاؤں گا اپنے کمپنی کا سٹور, ہماری کمپنی کا سٹور, اور میں آج آپ کو اپنی سائٹ پر وزٹ بھی کرواتا ہوں. ابھی میں آپ کو اپنی کمپنی کا سٹور دکھاتا ہوں. یہ ہے جی ہماری کمپنی کا سٹور, تو جو ہمارا سامان رہتا ہے یہ سب کچھ اسی میں ہے. وہ سامنے باہر گاڑیاں کھڑی ہیں, یہ دیکھیں آہستہ آہستہ لوگ آتے جا رہے ہیں ڈیوٹی پہ. یہ دیکھیں کتنا وہ جدھر تک ہے, یہ ہمارا سٹور ہے کمپنی کا. یہ سامان کچھ پڑا ہے کمپنی کا. ابھی تھوڑی دیر میں اپنی سائٹ پہ جاؤں گا, آپ کو ایئرپورٹ سائٹ بھی دکھاؤں گا. اگر موقع ملا تو ایئرپورٹ بھی دکھاؤں گا. یہ دیکھیں یہ اوپر سے جہاز جا رہا ہے. تو میں اپنی سائٹ پہ پہنچ گیا ہوں. ابھی آپ کو میں دکھاتا ہوں اپنی سائٹ. یہ دیکھیں وہ سامنے جہاز جا رہا ہے. ایئرپورٹ سائٹ پہ ہم لوگ کام کرتے ہیں. یہ سامنے ہوٹل ہے, ماریوٹ ہوٹل اس کو بولتے ہیں. یہ ہماری سائٹ ہے, یہ ہمارا کام ہے, واٹر سپلائی اور فائر کی پائپ لائن بچھانے والا. یہ دیکھیں میں آپ کو اپنا کام بھی دکھاتا ہوں. آگے چلتے ہیں, آپ کو آگے اور بھی دکھاتا ہوں. یہ ہے جی ہماری سائڈ, یہ ہے اسکری والو کا کیمپ ہے. یہ مسجد ہے. یہ ہمارا کام ہے, آج ہم لوگ لگائیں گے گیٹ وال پہ اسپینڈل. یہ بعد میں بیک فلنگ ہو جائے گا. یہ وال کھولنے کے لیے یہ چیز استعمال کریں گے بعد میں. یہ ہیں جی وال, سارے وال لگے ہوئے ہیں. ایک فائر کی لین ہے, ایک واٹر سپلائی کی ہے, یہ الیکٹریکل کا ہے. آہستہ آہستہ میں آگے جا رہا ہوں, آگے بھی آپ کو دکھاتا ہوں.